السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا کرم و فضل فرمائے، آمین۔ آج پیر کا دن ہے، ہفتے کا پہلا دن ہے، 3 جون ہو گیا ہے، کاروباری ہفتے کا پہلا دن ہے۔ مارکیٹ کی صورتحال پہ بات کر لیتے ہیں۔ سکریپ کے ریٹ بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، جمعے تک تو ٹھیک تھے، ہفتہ تھوڑے سے نرم تھے۔ لاہور میں سریے کے ریٹ بھی نیچے آئے ہیں، تو آج جو کراچی کی میں پوزیشن ہے وہ تقریباً 132 روپے کی واپس آ گئی ہے، 3 سے 4 روپے مارکیٹ ڈاؤن ہے سکریپ کی۔ لوہے کے ریٹوں میں فرق آیا ہے۔ ہاں، شارٹیج برقرار ہے کراچی میں، شارٹیج کی وجہ سے کچھ تھوڑے بہت جو لوگوں کے پرانے سودے میں اٹھ سکتے ہیں، لیکن نئی پوزیشن جو آ رہی ہے وہ 132 133 یہ ہے۔ اور پوزیشن پیسوں کی بھی خراب ہے، کیونکہ یہ جون ہے، ابھی بجٹ بھی آنے والا ہے، اس میں کچھ تھوڑی سی افواہیں چل پڑی ہیں، پتہ نہیں کوئی ٹیکس وغیرہ کم کر رہے ہیں یا زیادہ کر رہے ہیں، بہرحال افواہوں کے اوپر منڈی چلتی ہے۔ فی الحال کراچی میں ڈاؤن پوزیشن ہے، تو جن کے مال تیار ہیں، اگر سیل، اول تو مال ہیں ہی نہیں جو ہیں جن کے، وہ سیل کر لیں، اپنے حساب سے دیکھیں، اپنے بیپاری سے بات کریں۔ باقی کاپر کے ریٹ میں بھی تھوڑی سی نرمی ہے، 2500 سے 2580 روپے تک ہے، پیتل 1570 سے 1570 روپے تک ہے، نرم سلور، کڑک سلور 500 کے ایڈ گیڈ میں ہے، کیونکہ 10-20 اوپر نیچے ہو سکتے ہیں۔ باقی آئٹم اپنے حساب سے چل رہے ہیں، مزید کوئی معلومات آئے گی تو انشاءاللہ رات کو یا کل کی ویڈیو میں آپ کو بتا دیا جائے گا۔ دیکھ بھال کے کام کریں، اپنے بیپاری کے ساتھ رابطے میں رہیں، مارکیٹ سلو ہے، کام کافی سارا سلو ہے، اور اس اپنے حساب سے ہی دیکھ بھال کے کام کریں۔ اللہ آپ کے کام میں، ہمارے کام میں برکت عطا فرمائے، آمین۔